अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आयशा बख्श। न्यूज़ रूम में खुश आमदीद। किसी भी निज़ाम को चलाने के लिए ओहदों को इख्तियारात दिए जाते हैं और फिर रूल्स ऑफ बिजनेस पर अमल किया जाता है ताकि निज़ाम बेहतर अंदाज में मौसर तौर पर चल सके। अगर इन इख्तियारात को तस्लीम ना किया जाए तो फिर मसाइल, इबहाम और सिर्फ बहरान मिलता है। अरकान पार्लियामेंट के ऐवान से मुस्ताफ़ी होने का तरीका या फिर प्रोसीजर आईन पाकिस्तान में दर्ज है। इसके साथ साथ रूल्स ऑफ प्रोसीजर में भी दर्ज है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के 1973 के आइन की शिक है 46 जो कि इस मुतालिक हमें 64 जो कि हमें इस मुतालिक तफसील से बताती है कि किस तरह कोई नशिस्त खाली होती है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की आर्टिकल 64 कहती है, अ मेंबर ऑफ मजलिस शूरा पार्लियामेंट में by writing under his hand address to the speaker or as the case may be the chairman resign his seat and thereupon his seat shall become vacant. इसका दूसरा हिस्सा कहता है, a house may declare the seat of a member vacant if without leave of the house he remains absent for 40 consecutive days of its sittings. ये हमने बात की आईन पाकिस्तान की, लेकिन इसके साथ साथ रूल्स ऑफ प्रोसीजर भी हैं कि किस तरह से मामला चलाए जाएंगे। रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस का रूल नंबर 43 जो कुछ देर पहले स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक ने भी पढ़कर बताया, उसे एक बार फिर दोहरा लेते हैं। रेजिग्नेशन ऑफ सीट किस तरह से मुमकिन है कौमी असेंबली में। A member under clause 1 of article 64 may by writing under his hand address to the speaker resign his seat। ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की बात यहाँ कही जा रही है। इसके साथ साथ इसका दूसरा पॉइंट ये कहता है, if a member hands over the letter of resignation to the speaker personally and informs him that the resignation is voluntary and genuine and the speaker has no information or knowledge to the contrary। इसका दूसरा हिस्सा बी पार्ट ये कहता है, the speaker receives the letter of resignation by any other means and he after such inquiry as he thinks fit either himself or through the National Assembly Secretariat or through any other agency is satisfied that the resignation is voluntary and genuine, the speaker shall inform the assembly of the resignations। मामले पर गुफ्तगू का आगाज करेंगे। मुअज़्ज़ज़ मेहमान मेरे साथ हैं यहाँ पर फरीद कराचा साहब, जमात इस्लामी के रहनुमा, तज्ज़ियाकार वजाहत मसूद साहब। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक स्पीकर कौमी असेंबली गौहर अयूब साहब, साथ साथ आईनी और कानूनी माहिर जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब हमारे साथ हैं। ये क्या बहरान है, इसका नतीजा क्या निकलेगा, सियासी बहरान कितना ज्यादा संजीदा हो सकता है। यहाँ पे आगाज करना चाहेंगे सबसे पहले तारिक महमूद साहब, जो कुछ मैंने पढ़कर अभी बताया, क्या इसमें कोई इबहाम मौजूद है? ये शिकें क्या बताती हैं या इनको मजीद वजाहत की जरूरत है? देखिए बीबी, आपने जो बात कह दी, मेरा ख्याल उसके बाद मजीद बात करने की गुंजाइश नहीं है। बात बड़ी सीधी सी है कि आइन और कानून ये कहता है, जो रूल्स ऑफ बिजनेस में है, कि अगर तो आपको किसी दूसरे जरिए से स्पीकर को जो मौसूल होगा ये कागज़, तो फिर बात ये है कि वो इस बात की इंक्वायरी ज़रूर करेगा। और दूसरी बात ये कहता है कि अगर उसने खुद दे दिया है तो फिर तो कोई झगड़े की बात ही नहीं है। और दूसरी बात यहाँ पर देखना, जेन्युइन होने की बात और वॉलंटरी की जो बात जो है, अब वो चूँकि खुद पेश भी हो चुके हैं और जाके उन्होंने कह भी दिया है और वो इसरार कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है उसके जेन्युइन होने में भी कोई शक की बात नहीं है। उसके वॉलंटरी चाहे अंदर का मामला कुछ भी हो, लेकिन बज़ाहिर तो देखें जी वो हर कोई उसको ओन कर रहा है। और जो लोग डिसओन नहीं कर रहे थे उसमें से कुछ लोग असेंबली का इजलास भी अटेंड करते रहे हैं और कुछ लोग आज आ भी गए हैं। और आखिरी बात भी ये है कि बुनियादी तौर पर ये एक पॉलिटिकल इशू है। शुरू में जो इस्तीफे दिए तो शायद वो भी इसको एज ए चिप बार्गेन इस्तेमाल करना चाहते थे, लेकिन शायद अल्टीमेटली उन्होंने ये समझा कि नहीं, अब इस मसले को इस तरीके से वो पार्लियामेंट से बाहर निकलकर और एक क्राइसिस पैदा करेंगे, तो शायद इस वजह से उन्होंने ये फैसला कर लिया है। और जहां तक गवर्नमेंट की बात है, तो गवर्नमेंट जो है उसको इस बात का यकीनन एहसास है कि अगर ये 25 सीटें खाली हो गई तो यकीनन ये जो है खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में जो इलेक्शन होंगे मुख्तलिफ डिवीजन में, तो वो डेफिनेटली, क्योंकि देखें जो रिजाइन देके जा रहे हैं वो घर में जाके खामोश नहीं बैठेंगे। वो उनका जो भी एजेंडा है, जो भी उन्होंने गोल अचीव करना है, तो वो एक प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे और ये पॉलिटिकल सिस्टम के लिए किसी भी तरीके से अच्छा नहीं है। मेरी ख्वाहिश ये जरूर है कि वो चले जाएं पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट का हिस्सा बने, कुछ और लोग भी शायद उनके साथ शामिल हो जाएं और हुकूमत को मजबूर करें, पार्लियामेंट को मजबूर करें, वो आईनी तरामीम करें, कानूनी तरामीम करें। लेकिन बात यह है कि अगर ये इनके इस्तीफे जो है, जो हालात नजर आ रहे हैं, तो ये पॉलिटिकल क्राइसिस जरूर पैदा करेगा, जिसकी वजह से शायद जो है स्पीकर साहब रिलक्टेंट हैं।
गौहर अयूब साहब, स्पीकर साहब ने आज आके ये कह दिया कि अब मैं इलेक्शन कमीशन को लिखूंगा और उनके नोटिस में लाऊंगा। कुछ उन्होंने बात ये भी दोहराई कि शाह महमूद इससे पहले ये कह चुके, जो उनकी खतो किताबत हो रही थी, कि ये स्पीकर का सवाबदीद है कि वो इंफरादी तौर पर बुलाए या इज्तिमाई तौर पर तस्दीक कर दे। ये कहिएगा कि अब क्या स्पीकर के पास ये वाहिद रास्ता है कि उनका अपने इख्तियार मौजूद है इन इस्तीफों को मंजूर करने के लिए? कुछ मैं स्पीकर के ओहदे के ऊपर बात करूंगा ताकि एक चीज सामने आ जाए हर किसी को। हमने ये पार्लियामेंट्री निज़ाम जो उनसे बरतानिया से लिया है, वहाँ पिछले 800 साल में पार्लियामेंट ने चंद एक जो उनसे हैं वो अपनी तजवीज़ें दी बादशाह के लिए, वो जाके बादशाह को देते थे और 7 स्पीकर हैं जिनको फांसी लगाई गई थी, सर कलम किया गया कि आप कौन होते हैं आके इधर मेरे सामने आवाम की बात करने वाले। तो उसके बाद पार्लियामेंट जो उनसे मजबूत होने लगा और बादशाह के जो पार हैं कम होते लाए। पाकिस्तान में भी हमने वही अपनाया और स्पीकर की एक जिम्मेवारी होती है कि वो हाउस को चलाए। स्पीकर का ये काम नहीं कि हाउस को खाली करके रखते। इसलिए हर स्पीकर को जो इस्तीफे आते हैं उनको बहुत कड़ी नजर से देखना चाहिए, हर तरफ से देखना चाहिए, ताकि उस मेंबर के इलाके महरूम ना रहें, उसके ऊपर कोई जौन सा है वो आंच ना आए या उसको आप अलग कर दें और एक किस्म का जुल्म हो जाए। अब आ जाता है मामला जहां इकट्ठे ये इस्तीफे आ गए। पहले भी जब मैं स्पीकर था तो MQM की तरफ से स्पीकर की तरफ मुझे आ गए, सब उन्होंने साइन किए हुए थे। हालात ये थे कि वो सामने आ नहीं सकते थे, लेकिन मैं उनको अच्छी तरह जानता था, दोस्ती भी थी, तो मैंने हर मेंबर को टेलीफोन किया, उनका आवाज पहचाना, सब किया और मैंने उनके इस्तीफे कबूल कर दिया। कुछ दिनों बाद उन्होंने एतराज भी नहीं किया। अगर मेरी गलती होती तो वो हाई कोर्ट में चले जाते या अखबारात में देते कि जी स्पीकर साहब ने जुल्म किया हमारे साथ। अभी मौजूदा जो इस्तीफे हैं ये इससे पहले भी मैं ये बता दूं कि पीपल्स पार्टी की शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपने मेंबर्स के इस्तीफे हाथ में ले लिए थे इलेक्शन के बाद। उनमें से बाद में जब प्रेसिडेंट साहब को वो इस्तीफे भेजे गए ये अप्रैल 1993 में, तो वो इस्तीफे मेरे पास आए तो उनमें से 2 जो थे उनके दस्तखत मिलते नहीं थे रजिस्टर के साथ। तो इसलिए स्पीकर को बहुत ही केयरफुल होना चाहिए, बहुत ही ज्यादा केयरफुल कि किसी किस्म की ऐसी चीज ना हो कि जिसमें ये गलती हो जाए। अभी स्पीकर साहब जो हैं वो एक ऐसे सस्पेंड में फंस गए हैं क्योंकि मेरी अपनी जाती राय है, जिस तरह जस्टिस साहब ने भी कहा कि PTI ने इस्तीफे नहीं देने चाहिए। ये इन्होंने मेरा ख्याल है चंद एक मेंबर इनके पास सीनियर हैं जो 1985 की इलेक्शन लड़े थे जब मरहूम जनरल ज़ियाउल हक ने नॉन पार्टी इलेक्शन कराई। पीपल्स पार्टी और मार्शल अजहर खान की तहरीक जो पार्टी थी उन्होंने बाइकआउट किया। उस बाइकआउट से पीपल पार्टी को बेहद नुकसान पहुंचा क्योंकि एक नई क़यादत निकल आई, नए मेंबर निकल आए कौमी असम्बली के और सूबाई असम्बलियों के और सेनेट के। और उससे जब 1988 में इलेक्शन हुई तो बेनज़ीर और पीपल पार्टी को सिर्फ 92 वोट मिली, सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं मिली, बावजूद इसके कि कराची से लेके कागान और कागान से लेके कराची तक जलसे जुलूस किए, हजारों में लाखों में हुए और लाहौर में सबसे बड़ा जलसा हुआ, लेकिन उसका कोई असर नहीं पड़ा, उनको सिंपल मेजॉरिटी नहीं मिली। ट्राइबल्स के साथ, इंडिपेंडेंट के साथ उन्होंने हुकूमत बेर बनाई। अब यह है कि मौजूदा गौहर अयूब साहब माजरत के रोकूंगी, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आपने अपने माजी से भी, अपने एक्सपीरियंस से भी हमें निकाल के बता दिया कि MQM का अभी इस तरह से इस्तीफे आए थे। तारिक महमूद साहब को शामिल करना चाहूंगी। तारिक साहब जी कहिए। मेरी बात कंप्लीट करने दे। अभी स्पीकर साहब को यह है कि तहरीक इंसाफ के मेंबर क्या है कि असेंबली में जाते रहे, गाड़ियां भी इस्तेमाल कर रहे हैं, कमेटीज भी जाते रहे, तो उससे थोड़ा सा शक हो जाता है स्पीकर साहब को कि दर हकीकत ये एक बार्गेनिंग चिप है। एक शक पड़ जाता है, शायद ना हो, गलत मैं कह रहा हूं, लेकिन शक पड़ जाता है। जहां शक हो उसको दूर करना पड़ेगा। ठीक, तारिक महमूद साहब बड़ी वजाहत से बताया गौहर अयूब साहब ने हमें सूरत हाल से मुतालिक, इख्तियारात से मुतालिक। आप थोड़ी सी इस पर रोशनी डालिएगा कि इज्तिमाई तस्दीक और इनफरादी तस्दीक की कानूनी हैसियत है क्या? भी देखें, बात है बड़ी सिंपल सी। देखें जो आपने भी कानून आइन पढ़ा और जो रेलिवेंट क्लास आपने पढ़ी रूल्स ऑफ बिजनेस की, उसमें 2 चीज़ें लिखी हुई हैं।
ایک اس کا جینون ہونا اور دوسرا والنٹری ہونا. اب بات بڑی سیدھی سی ہے, ٹھیک ہے بارگیننگ چپ کے چاہے استعمال کر رہے ہیں, وہ بعد میں پولیٹیکل سسٹم کے لیے ایک پرابلم کریٹ کریں گے جو ڈیفینیٹلی ہم نہیں چاہیں گے, لیکن مشکل یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں, وہ اون کر رہے ہیں, اس کے جینون ہونے میں اب کوئی شک نہیں ہے, وہ جا کے وہاں پر پیش بھی ہو گئے ہیں. تو دیکھیں جہاں تک جینون ہونے کی بات ہے وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. اگر والنٹری کی بات ہے, اگر پیچھے سے ان کو کوئی, اگر دیکھیں نا بعض اوقات یہ ہوتا ہے ایک آدمی یہ نہیں چاہتا, جیسے مثال کے طور پر ہاشمی صاحب کی مثال لے لیں. ہاشمی صاحب نے کہا کہ میں نہیں چاہتا تھا لیکن چونکہ پارٹی کا فیصلہ تھا اور میں نے استعفیٰ دیا, اور چونکہ میں نے استعفیٰ دیا ہے تو میں اس کو اب اون کرتا ہوں, اور اس نے کہا جی آپ ایکسیپٹ کر لیں. تو گزارش یہ کہ اس معاملے میں نہ اس کے جینون ہونے میں کوئی شک ہے, نہ اس کے فار دا ٹائم بینگ والنٹری کی بات ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں وہ باقی پولیٹیکل باتیں اپنی جگہ, اسپیکر کا جو کردار ہے بالکل ایک ہٹ کے کردار ہے. اسپیکر نے کوئی پولیٹیکل چیزیں نہیں دیکھنے, وہ ہاؤس کا کسٹوڈین ہے. اور دوسری بات ہے الیکشن کمیشن کا اس کے کوئی کام نہیں, استعفیٰ ایکسیپٹ کرنا, اس کی انکوائری کرنا, یہ اس کی ڈومین میں ہے, اور اس نے اس فیصلے سے صرف ان کو آگاہ کر دینا ہے. یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ میں الیکشن کمیشن کو بھجوا دوں گا, بھئی الیکشن کمیشن کیا کرے گا؟ الیکشن کمیشن کو تو یہ بات ہو سکتی ہے کہ آپ ایکسیپٹ کر کے ان کو بتا دیں کہ جناب یہ صورتحال ہے, تاکہ وہ جو اس میں الیکشن کا انتظام کریں. الیکشن کمیشن کا اسٹیج پر کوئی رول نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. پراچا صاحب, آپ لوگوں کی جانب سے 2-2.5 مہینے سے کوششیں جاری ہیں, کوئی نتیجہ نظر نہیں آیا, وہ مذاکرات بھی ختم ہو گئے, وہ بات چیت بھی ختم ہو گئی, استعفے قبول نہ کیے جائیں. سراج الحق صاحب نے یہ بات بے تحاشا بار کہی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر تو قبول ہو گئے تو معاملات کسی اور طرف جا سکتے ہیں. آپ کو نظر کیا آتا ہے, کہاں لچک نہیں ہے؟ کیا حکومت کی جانب لچک نہیں ہے یا پھر پی ٹی آئی کی طرف لچک نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عائشہ, یہ استعفے کو الگ تھلگ چیز نہیں ہے, یہ پورے سیاسی بحران کا ایک حصہ ہے. اور اگر بارگیننگ چپ پھر یوز ہو رہی, جو بھی کہا جا رہا ہے, یہ نا کہ یہ ہم اسی تناظر کے اندر دیکھیں گے کہ استعفے جو ہیں یہ ایک سیاسی دباؤ کے طور پر استعمال کیے گئے ہیں. بالکل جائز بات ہے, میں بھی یہ کہوں گا, میں ایک اسمبلی کا ممبر رہا ہوں, کہ استعفے نہیں دینے چاہیے. موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. آپ کو حلقے کے لوگ چنتے ہیں, کچھ ان کی خواہشات ہوتی ہیں, اور آپ ایک لحاظ سے امین ہوتے ہیں. تو اس لحاظ سے مطلب جب یہ بات ہوگی تو ہم ان کو بھی یہ کہیں گے کہ بھئی آپ یہ نہ دیتے تو بہتر تھا. لیکن یہ ہے ان کی ایک پولیٹیکل موو ہے اور اس کا ایک حصہ ہے. اس لیے بحران سارا حل ہوگا تو تبھی یہ استعفوں کا معاملہ بھی حل ہوگا. ہم جو کوشش کر رہے ہیں, اور سراج الحق صاحب نے مسلسل کوشش کی, 37 ملاقاتیں ہوئی ہیں, تھوڑی سی بات نہیں ہے. یعنی مختلف پارٹیوں کے درمیان جو یہ ڈائیلاگ کی نشستیں ہوئی ہیں, ان کی تعداد 37 ہے. اب اتنی بڑی ایفرٹ جو کی گئی ہے تو وہ اس لیے کہ ملک کا نظام چلتا رہے. خاص طور پر کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ہمارا, یہ ایک دفعہ خدا نہ خواستہ یہ ختم ہو گیا تو پھر دوبارہ نہیں بن سکتا, اور ملک کا آئین کے بغیر نہیں چلتے. تو بہرحال اس سارے میں ہماری یہ کوشش رہی, جس کے لیے اسپیکر صاحب سے بھی گزارش کی کہ آپ اس معاملے کو میں آپ. لیکن پراچا صاحب, وہ کب تک استعفے روک سکتے ہیں جب باہر کھڑے ہو کے ممبرز یہ کہتے رہے کہ قبول کرو قبول کرو, وہ گروپ کی صورت میں 25 لوگ پہنچے اور کہتے ہیں قبول کریں. میں آپ کی بات, ایک اسپیکر کا معاملہ ایک طرف رکھ دیں, حکومت بھی تو کوئی ہے, اس کا بھی تو کوئی کام ہے, ایک بڑا فریق ہے حکومت. آپ کو لگتا ہے دونوں طرف سے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی جا رہی ہے؟ بالکل, یعنی یہ معاملہ ہے کہ حکومت نے اگر جوڈیشل کمیشن بنانا ہے تو اس میں کسی معاہدے کی ضرورت ہے. آپ نے خود اعلان کیا تھا آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں, آپ کریں. اگر اس کے اوپر اعتراض آئے گا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے تو چلے, بات تو آگے چلے گی. لیکن آپ اعلان کرنے کے بعد آپ جوڈیشل کمیشن پر آپ نے اپنا سانس جو ہے وہ روک لیا ہے. اسی طرح سے انتخابی اصلاحات ہیں. بھئی انتخابی اصلاحات تو ایک پوری پارلیمنٹ کی خواہش ہے, پوری قوم کی خواہش ہے. انتخابی اصلاحات کرنے میں کیا چیز رکاوٹ ہے؟ آپ کریں, آپ ایک مسودہ دیں قوم کے سامنے بھی, پولیٹیکل پارٹیز کو بھی, کہ یہ ہے. اب اس پہ ایک ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. پھر الیکشن کمیشن ہے. دیکھیں الیکشن کمیشن ہمارے پڑوس میں بھارت ہے, ساری وہ چیزیں موجود ہیں جو ہمارے یہاں, کرپشن ہے, مافیا ہے, ہر چیز ہے. لیکن الیکشن کمیشن زیر بحث نہیں آتا. انتخاب ہوتے ہیں اور انتخاب میں کوئی جیتتا ہے کوئی ہارتا ہے. برسر اقتدار جو ہے وہ ہار جاتے ہیں. ہمارے ہاں تو ہارنے والے ہار تسلیم ہی نہیں نہ کرتے. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے نا کہ الیکشن کے نظام پر, الیکشن کمیشن پہ اعتماد نہیں ہوتا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بھی یعنی بہت زیادہ زور ان چیزوں پہ دینا چاہیے. اور یہ جینوئن بات ہے کہ جو اصل مطالبات ہیں وہ تو یہ ہیں. استعفیٰ اس کا ایک اگلا حصہ ہے. یعنی اگر اس کا آ جائے گا جوڈیشل کمیشن کی طرف سے
ایک رپورٹ آ جائے گی تو پھر اور دھاندلی ثابت ہوگی تو استعفیٰ تو دینا ہی ہوگا. ٹھیک ہو گیا. وجاہت مسعود صاحب، استعفے دے دیے گئے لیکن قبول نہیں ہوئے. کچھ عجیب سی صورتحال ہے، وہاں بلایا جاتا ہے، آ جائیں، وہ جا کے بیٹھے، وہ کہتے ہیں ہم 2.5 گھنٹے بیٹھ کے آ گئے، استعفے قبول نہیں ہوئے. اسپیکر صاحب کہتے ہیں میں 11 بجے سے بیٹھا ہوا تھا، وہاں نہ انفرادی ملاقاتیں ہوتی ہیں، نہ اجتماعی استعفے قبول ہوئے. کیا کوئی نظریہ ضرورت ہے؟ دونوں طرف سے دیکھیں گے آپ، کس طرح اس کا تجزیہ کریں گے، یا پھر ہٹ درمی کا شکار ہے معاملہ؟ یہ معاملہ جو ہے وہ اس بحران کی نوعیت سے تعلق رکھتا ہے. فرید پاچا صاحب اور ان کی جماعت نے بہت اچھا کردار ادا کیا جب یہ بحران خاص طور پہ اپنے بالکل نقطۂ عروج پہ تھا، اور بالکل ایک کہنا چاہیے کہ قوم کو اس سے نکالنے کی کوشش کی. لیکن میری یہ درخواست ہے کہ جب جماعت اسلامی یہ کہتی ہے کہ حکومت استعفے قبول نہیں کرے، اسی سانس میں یہ بھی تجویز کرنا چاہیے کہ جنہوں نے استعفے دیے ہیں وہ واپس لے لیں، کیونکہ بحران کے حل ہونے کی تو یہ دونوں صورتیں ہیں نا. کیونکہ جنہوں نے استعفے دیے، دیکھیے اب کیا نظر آ رہا ہے. مجھے بتائیے کہ کیا کوئی ایک آئینی یا سیاسی دلیل ہے کہ کے پی کے کی وہ صوبائی اسمبلی جس نے حکومت بنائی ہے وہ استعفے نہیں دے رہی، اور اسی صوبے سے اگر الیکشن کمیشن پہ اور آپ عدم اعتماد کر رہے ہیں تو آپ پھر جہاں آپ کی حکومت ہے وہاں آپ کو اعتماد ہے. وہی نا، میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا. چلیے دیکھیے جی، آپ کی بات سخت ہے، میں ایسی سخت بات نہیں کہنا چاہوں گا. اور ایک بات میں عرض کرنا چاہوں گا، جب ہمارے آئین کی میں کوالیفیکیشن دی گئی ہیں اور طریقہ کار دیا گیا ہے رکن اسمبلی کا، تو وہ انڈیویجول کا ہے. اور ہم نے اس میں رولز آف بزنس میں یہ بھی لکھا ہے کہ اسپیکر ایز ہی میں تھنک اور ڈیم فٹ. تو یہ اختیار ان کا ہے کہ وہ والنٹری اور جنرل ہونے کا فیصلہ کیسے کرتے ہیں. یہ طریقہ نہیں ہے. کل کو ہم یہ بھی کہیں گے کہ بھئی ہماری پارٹی کا لیڈر کھڑا ہو کے اوتھ لے لے گا، 40 ممبرز کی طرف سے اوتھ ہوگی. میرا یہ خیال ہے کہ خدشہ کیا ہے؟ خدشہ یہ ہے کہ 6 پہلے نہیں آئے. آج اطلاعات یہ ہے کہ بھئی 27 میں سے 6 نہیں آئے. 25 لوگ پہنچے ہیں اسپیکر چیمبر. چلیے اچھی بات ہے، 2 نہیں آئے، ٹھیک ہے، 2-4 اور اگر وہاں اندر جا کے انڈیویجول لیول پہ انفرادی حیثیت میں پرسنلی اسپیکر سے کہہ دیتے کہ صاحب ہم تو رضامند نہیں ہے. کیوں؟ دیکھیے وہاں اسی جماعت کی طرف سے صوبائی جو ان کی حکومت ہے اس نے صاف انکار کیا کہ جی ہم نے استعفے نہیں دینے. تو کیا مقصد انسٹیبلٹی پیدا کرنا ہے، حکومت کو مسلسل جو ہے وہ ایسے تناؤ میں رکھنا ہے؟ یہ مقصد. میں آپ سے کروں، سادہ سی بات یہ ہے کہ جب ترک تعلق کیا جاتا ہے تو وہ مشروط نہیں ہوتا. جب کہا کہ بھئی ہمارا آپ سے تعلق نہیں ہے یا ہم آپ سے الگ ہونا چاہتے ہیں، لیکن آپ فیسیلیٹیز تو سب لی جا رہی نا، سہولیات جو بھی پرکس ہیں، یہی تو میں عرض کر رہا ہوں. یہ نہیں ہوتا نا. اگر آپ نے استعفے دینا ہے تو پھر آپ نے استعفے دینا ہے. اگر آپ ترک تعلق کر رہے ہیں تو پھر آپ کر رہے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ جی ہم نے استعفے تو دیے لیکن اجتماعی طور پہ قبول کیے جائیں، یا یہ کہ آپ ابھی اتنے دن روک لیجئے. صاحب جب آپ استعفے دے رہے تھے اور جب آپ حکومت کو جو ہے وہ کہنے دھچکے دے رہے تھے، اس کو ہلا رہے تھے بری طرح سے، اس وقت آپ نے تو یہ نہیں سوچا. جیسے سول ڈس اوبیڈینس والا آپ نے سٹیپ لے لیا تھا، پھر واپس لینا پڑا. استعفے اس وقت اور صورت میں دیے تھے، اب صورت جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہو گئی ہے. میرے خیال میں جیسے ہم کہتے ہیں کہ حکومت کو یقینی طور پہ بہت سلیقے سے اور کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ناٹ ٹو راک دی بوٹ سملٹینیسلی. وی شوڈ آلسو سجیسٹ ٹو پی ٹی آئی کہ وہ بھی اس پہ نظر ثانی کرے اور اس نظام کا جہاں وہ صوبے میں حصہ بن رہے ہیں، صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی میں بھی بنے. اور یہ کہ اصلاحات کی طرف بہت اچھا اشارہ کیا فرید پاچا صاحب نے کہ اصل ایشو تو وہ ہے، اس کی طرف آئیے اور اس پہ بیٹھ کے غور و فکر کیجیے. الٹیمیٹلی تو پی ٹی آئی کو اگر وہ پارلیمنٹ سے باہر آ بھی جاتی ہے تو جب اصلاحات ہوگی تو اس پہ بیٹھنا پڑے گا. اس میں اس پہ ہر صورت میں بات چیت اور مذاکرات کا راستہ ہی اختیار کیا جا سکتا ہے. اسی صورت میں اصلاحات اور نظام کو بہتری کی طرف لے جایا جا سکتا ہے. ایک بریک لینے جا رہے ہیں، بریک کے بعد گفتگو کریں کہ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ معاملہ الیکشن کمیشن کو بھیجیں گے تو اس وقت ان استعفوں کا سٹیٹس کیا ہے؟ کیا پی ٹی آئی کسی طرح کا بحران پیدا کرنا چاہتی ہے یا اور ضمنی انتخاب کی طرف جانا چاہتی ہے، اور حکومت اس بحران سے بچ سکے گی؟ گفتگو کریں گے بریک کے بعد.